السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ انشاءاللہ امید ہے کہ خیریت اور عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں۔ ملیے میرے نئے پیٹ سے، یہ ہے لو برڈ جو کہ میں خرید کے لائی تھی، اور بہت ہی پیارے پرندے ہیں ماشاءاللہ۔ اور یہ ہے میرا بہت ہی پیارا سا راؤ پیرٹ جو کہ میں نے ایک چھوٹا سا بچہ لے کے اس کو میں نے پالا ہے، اور یہ بہت زیادہ اٹیچ ہے میرے ساتھ۔ تو اس کو یہ جب جہاں بھی کھڑا ہوتا ہے، جب میں اس کو بلاتی ہوں کہ آ جاؤ میرے پاس آ جاؤ، تو یہ فوراً بھاگا بھاگا آتا ہے اور آ کر میرے کندھے پہ بیٹھ جاتا ہے۔ تو ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو نظر بد سے بچائے، اس کی لمبی عمر ہو۔ بہت مجھے اپنے اس پیرٹ سے پیار ہے۔ جب آپ کوئی پرندہ رکھتے ہیں نا، تو آپ کو ان کے ساتھ ایسا ہی لگاؤ ہو جاتا ہے جیسے آپ کو اپنے بچوں سے ہوتا ہے، یعنی وہ آپ کے ایک فیملی ممبر کی طرح ہو جاتے ہیں۔ تو جن بھی لوگوں نے پرندے رکھے ہوئے ہیں، یقیناً وہ میری بات کو سمجھ سکتے ہیں کہ جو بھی کوئی آپ جانور یا پرندہ چھوٹا سا بچہ لے کے پالتے ہیں، تو آپ کو ان کے ساتھ کیسا لگاؤ ہوتا ہے۔ تو ابھی عید تو آئی نہیں ہے، لیکن ہمارے گھر میں جو ہے نا وہ مہندی پہلے سے، کیونکہ مہندی کے لیے لگانے کے لیے نا ہم عید کا ویٹ نہیں کر سکتے۔ تو عریبہ کی ایک فرینڈ آئی ہوئی تھی، اس نے کہا میں آپ کو مہندی لگاتی ہوں، تو یہاں سارے سب پھر بچے اکٹھے ہو گئے، انہوں نے کہا چلیں ٹھیک ہے جی لگا لیتے ہیں، تو سب نے مہندی لگا لی۔ میں نے بنائے تھے کریلے، تو میں آپ کو ریسیپی بتاتی ہوں کہ کریلے جو ہے نا ان کا کڑوا پن کیسے ختم کیا جائے، اور کیسے میٹھے کریلے بنانے چاہیے۔ تو میں نے کریلوں کو نا درمیان میں سے کٹ کر کے ان کا سارا گودا وغیرہ نکال لیا تھا، جو بھی بیج وغیرہ تھے، اور ان کو میں نے نمک لگا کے رکھ لیا تقریباً 15 منٹ۔ اس کے بعد میں نے ان کو دھو کے اچھے طریقے سے نچوڑ دیا، اس میں کوئی بھی پانی نہیں تھا۔ پھر بعد میں نے باریک باریک ان کو کاٹا، اور کاٹ کے میں نے فرائی کر لیا اچھے سے گولڈن۔ دیکھ لیں کہ اس طرح کے آپ نے فرائی کرنے ہیں، گولڈن فرائی ہونے چاہیے، کچا پن ان کا کچھ بھی نہ رہے۔ پھر میں نے جتنے کریلے تھے تقریباً اتنے ہی میں نے پیاز لے لیے، اور ان کو میں نے ایسے لمبا لمبا کاٹ کے، اور میں نے نا تیل میں اور ساتھ ہی ہری مرچیں بھی ڈال کے، تو ان کو میں نے ہلکا سا ایسے نرم کر لیا نا، ان کو براؤن نہیں کرنا آپ نے، بس ان کو تھوڑا سا جب وہ نرم ہو جائیں، تو اس کے بعد اس کے اندر میں نے یہ سارے مسالے، اور میں نے کچھ زیادہ مسالے بھی نہیں ڈالے، صرف دڑا مرچیں، دھنیا، ہلدی، نمک، یہ چیزیں ڈالیں۔ تو جو کریلے میں نے فرائی کر کے رکھے ہوئے تھے نا، وہ میں نے اس کے اندر ڈال دی، اور سارے مسالے بھی ڈال کے پیاز کے اندر، تو ان کو میں نے اچھے سے مکس کر لیا۔ تقریباً میں نے ان کو 2 سے 3 منٹ پکایا ہوگا بس۔ اس کے بعد میں نے اس میں جو ہے وہ ٹماٹر ایڈ کر دیے۔ تو یہ ذہن میں رکھیے گا کہ اس میں آپ نے پانی بالکل نہیں ڈالنا، ٹھیک ہے؟ کہ ایسا نہ آپ کہیں کہ بھئی ابھی مسالے جل رہے ہیں، مسالوں کو تو جلنے دینا ہی نہیں ہے نا، کیونکہ جب جلنے والے آپ کو لگیں تو اس میں فوراً آپ نے ٹماٹر ڈال دینا ہے۔ تو ٹماٹر جو ہوتا ہے نا، وہ اپنا بھی، ان کا بھی تو جوس ہوتا ہے، وہ جو اپنا پانی چھوڑیں گے نا، اسی میں ہی آپ نے اس سالن کو پکانا ہے۔ تو اس کو میں نے ڈھانپ کے رکھ دیا تھا، اور جیسے یہ سارے ٹماٹر جو ہے نا یہ سالن میں گھل مل گئے ہیں، تو میں نے اس کو اچھے طریقے سے بھون لیا۔ اس میں جو ٹماٹروں کا پانی تھا نا، وہ سارا آپ نے خشک کر لینا ہے، اور اس کی نشانی پھر یہی ہوگی سالن کے پکنے کی کہ اس کے کناروں پہ تیل آ جائے گا۔ اتنے مزے کے یہ کریلے بنے تھے، میرے بچوں کی بہت فیوریٹ ڈش ہے، فیوریٹ سبزی ہے، تو آپ لوگ ضرور اس کو ٹرائی کیجئے گا، اور مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میری یہ ریسیپی کیسی لگی۔ انشاءاللہ بہت جلد نیکسٹ نیو ویڈیو میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔